अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। हमारा आज का टॉपिक है कानून किरायादारी। कानून किरायादारी के हवाले से हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें मुआहदा किरायादारी को रजिस्टर करने का तरीक़ाकार डिस्कस किया गया है, और अगर मुआहदा किरायादारी को रजिस्टर ना करवाया जाए तो उसके क्या नुकसानात हो सकते हैं, मुआहदा किरायादारी के क्या लवाज़मात हो सकते हैं, उसको हम पहले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मालिक और किराएदार की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उनकी क्या ऑब्लिगेशंस होती हैं, और अगर मालिक किराएदार को अपनी प्रेमिसेस से बेदखल करना चाहे तो उसके लिए क्या ग्राउंड्स हो सकती हैं, और मुख्तसर सा अदालती तरीक़ाकार पर भी बात करेंगे। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि मालिक जो लैंडलॉर्ड है उसकी ऑब्लिगेशंस क्या होनी चाहिए। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि लैंडलॉर्ड की ये ज़िम्मेदारी है कि वो मुआहदा किरायादारी की एक सर्टिफाइड कापी किराएदार के हवाले करेगा, और इसमें मालिक की ये ज़िम्मेदारी है कि जब भी वो प्रेमिसेस किराएदार के हवाले करे तो उसकी जो ज़रूरी मरम्मत होने वाली है उसको करवा कर दे, ताकि उसको इस्तेमाल के प्रेमिसेस इस्तेमाल के काबिल हो, वो रहायश के काबिल हो। इसके अलावा मालिक की ये ज़िम्मेदारी है कि वो प्रॉपर्टी के ऊपर, प्रेमिसेस के ऊपर जो भी टैक्स या चार्ज वगैरह है वो अदा करे। मालिक की ये भी ज़िम्मेदारी है कि वो जो भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड ईज़मेंट्स हैं, वो बिजली का मीटर है, गैस का मीटर है, पानी का कोई सप्लाई है, तो उस आसाइश को, उस सहूलत को डिस्कनेक्ट ना करे। और मालिक की ये भी ज़िम्मेदारी है कि वो एक नोटिस दिए बगैर किराएदार की प्रेमिसेस में दाखिल ना हो। तो इसमें अगर मालिक लैंडलॉर्ड अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, अपनी ऑब्लिगेशंस को पूरा नहीं करता तो किराएदार के पास इस बात का राइट मौजूद है कि वो मालिक के ख़िलाफ़ रेंट प्रेमिसेस कोर्ट में एप्लीकेशन दायर कर सकता है। अब हम इसमें देखेंगे कि किराएदार की क्या ज़िम्मेदारियां हैं। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि मालिक ने किराएदार को जो प्रेमिसेस उसके हवाले की होती है, उस प्रेमिसेस को जिस कंडीशन के अंदर किराएदार के हवाले किया जाता है, ये किराएदार की ऑब्लिगेशन है कि वो उसको उसी तरह मेंटेन रखे, उसको उसी हालत में रखे, उसमें किसी किस्म का रद्द-बदल ना करे। दूसरे नंबर पे इसकी किराएदार की ये ज़िम्मेदारी है कि उसने प्रेमिसेस जिस मकसद के लिए ली है उसको सिर्फ उसी मकसद के लिए इस्तेमाल करे, उस मकसद से हट कर किसी दूसरे मकसद के लिए इस्तेमाल ना करे। इसमें तीसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि अगर मालिक प्रेमिसेस के अंदर इंस्पेक्शन करने के लिए या ज़रूरी रिपेयरिंग करने के लिए दाखिल होना चाहे तो किराएदार लैंडलॉर्ड को प्रेमिसेस के अंदर दाखिल होने की परमिशन दे दे। चौथे नंबर पे प्रेमिसेस खाली होने पर उसका कब्ज़ा मालिक के हवाले कर दे। चौथे नंबर पे जब प्रेमिसेस से एडजेसेंट उसके जो भी उसके नेबर्स हैं, उसके हमसाए हैं, उसको किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचनी चाहिए, किसी परेशानी और न्यूसेंस की वजह किराएदार को नहीं बनना चाहिए। इसके अलावा किरायादार मालिक की तहरीरी रजामंदी के बग़ैर उसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं कर सकता, और ना ही मालिक की तहरीरी रजामंदी के बग़ैर उस प्रेमिसेस को किसी दूसरे शख्स को उस बिल्डिंग या उसका कोई हिस्सा उसको फर्दर लेट आउट नहीं कर सकता, उसको मज़ीद किराए पर नहीं दे सकता। इसमें यह है कि अगर किराएदार अपनी ऑब्लिगेशंस को पूरा नहीं करेगा तो मालिक के पास इस बात का राइट मौजूद है कि वो किराएदार के ख़िलाफ़
رینٹ ٹربیونل کی کورٹ میں اپلیکیشن فائل کر سکتا ہے۔ اب ہم یہاں چند ایک بنیادی نکات کو ڈسکس کریں گے کہ اگر مالک اپنی پریمسز کو ویکنٹ کروانے کے لیے، اس کو خالی کروانے کے لیے، کرایہ دار کو وہاں سے بے دخل کرنے کے لیے رینٹ ٹربیونل کی کورٹ میں جانا چاہے تو اس کے لیے کیا گراؤنڈز ہونی چاہیے۔ اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کرایہ دار معاہدہ کرایہ داری کے اوپر عمل نہیں کرتا، اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو پورا نہیں کرتا، تو مالک کرایہ دار کو بے دخل کروا سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ اگر معاہدہ کرایہ داری کا دورانیہ مکمل ہو جائے تو تب بھی مالک کے پاس یہ رائٹ موجود ہے کہ وہ اس کو بے دخل کروا سکتا ہے۔ اگر کرایہ دار معاہدہ کرایہ داری کی ٹرم اینڈ کنڈیشن کو پورا نہیں کرتا یا وہ کرایہ وقت پر ادا نہیں کرتا تو تب بھی مالک کے پاس رائٹ موجود ہے کہ وہ کرایہ دار کو پراپرٹی سے، اس پریمسز سے بے دخل کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کرایہ دار اپنی اوبلیگیشنز کو، اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتا تو تب بھی اس کو بے دخل کیا جا سکتا ہے۔ اگر کرایہ دار ہمسایوں کے لیے نیوسنس کا باعث بنتا ہے، ان کے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے تو تب بھی مالک کے پاس رائٹ موجود ہے کہ وہ اس کو بے دخل کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پریمسز جس مقصد کے لیے دی گئی ہے، اگر اس سے ہٹ کر کسی مقصد کے لیے کرایہ دار اس کو استعمال کرے تو مالک اس کو بے دخل کروا سکتا ہے۔ اسی طرح اگر مالک کی ریٹن پرمیشن کے بغیر اس کا پراپرٹی کا، بلڈنگ کا، اس پریمسز کا کوئی پارٹ کسی دوسرے شخص کو کرائے پر دے دیتا ہے، اس کو لیٹ آؤٹ کر دیتا ہے، تو اس بنا پر بھی مالک کے پاس رائٹ موجود ہے کہ وہ اس کو بے دخل کر سکتا ہے۔ یعنی کہ اپنی اوبلیگیشنز کو پورا نہیں کرے، ٹرم اینڈ کنڈیشنز کو پورا نہ کرے تو اس میں مالک کے پاس رائٹ موجود ہے کہ وہ کرایہ دار کو اس پریمسز سے بے دخل کروانے کے لیے رینٹ ٹربیونل کی کورٹ میں اپلیکیشن فائل کر سکتا ہے۔ تو جب مالک رینٹ ٹربیونل کی کورٹ میں کرایہ دار کے خلاف اپلیکیشن فائل کرے گا تو رینٹ ٹربیونل 10 دن کے اندر اندر کرایہ دار کو عدالت کے اندر پیش ہونے کا حکم جاری کرے گا۔ اگر رینٹ ٹربیونل کی کورٹ یہ ضروری سمجھے تو اس میں ایویڈنس ریکارڈ کرے گی اور اس کو ڈیسائیڈ کر دے گی۔ اس میں رینٹ ٹربیونل کی کورٹ میں قانون کے مطابق اس کی یہ اوبلیگیشن ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپلیکیشن عدالت میں آنے کے بعد اس کو 4 مہینے کے اندر اندر ڈیسائیڈ کرے۔ اگر رینٹ ٹربیونل 4 مہینے کے اندر اپلیکیشن کو ڈیسائیڈ نہیں کرتے تو پھر اس اپلیکیشن کے اوپر ڈے بائی ڈے پروسیڈنگ کو جاری رکھتے ہوئے اس کو جتنی جلدی ممکن ہو سکے رینٹ ٹربیونل اس کو ڈیسائیڈ کرے گی۔ رینٹ ٹربیونل کے فائنل آرڈر کے خلاف کوئی بھی ایگریوڈ پارٹی، وہ مالک ہو یا کرایہ دار ہو، ڈسٹرکٹ سیشن جج کے پاس اس کی اپیل دائر کر سکتے ہیں، جس کا جو 30 دن کے اندر اندر دائر کرنا ضروری ہے۔ سیشن جج صاحب یا کوئی بھی ایڈیشنل سیشن جج جب اس کے پاس اپیل آتی ہے تو اس اپیل کا فیصلہ 2 مہینے کے اندر اندر کرنے کے پابند ہیں، اور سیشن جج صاحب یا ایڈیشنل سیشن جج صاحب کے اپیل کے اوپر فیصلہ کرنے کے بعد اس آرڈر کو کے خلاف کسی بھی دوسری جگہ پہ اپیل فائل نہیں کی جا سکتی۔ تو میں نے کوشش کی ہے کہ رینٹ پریمسز ایکٹ 2009 کے مطابق جو بھی اس میں امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ میں نے کچھ اپنی پہلی ویڈیوز میں ڈسکس کر دی ہیں، اور ویڈیو کے دوسرے پارٹ میں جو ریمیننگ کرایہ دار اور مالک کے حوالے سے جو اوبلیگیشنز تھیں یا اس کو بے دخل کرنے کے لیے جو اس کی گراؤنڈس تھی اس کو میں نے ڈسکس کیا، اور مختصر سے اس کا میں نے قانونی طریقہ کار ڈسکس کیا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ ہماری رینٹ پریمسز ایکٹ 2009 کے اوپر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ میری آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔